अस्सलाम वालेकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ मैं हूँ आसिफा महफूज और मैं हूँ आमिर हाशमी। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने गंदम, आटे, चीनी और दालों की कीमतों में इजाफे की रोकथाम के लिए तमाम मुमकिन इक़दाम करने की वाज़ेह हिदायत दी हैं। इमरान खान ने आज दोपहर इस्लामाबाद में सहाफ़ियों को ब्रीफिंग देते हुए कहा कि शहरी आबादी में बगैर मनसूबाबंदी इजाफे से बचने के लिए पाकिस्तान के तमाम बड़े शहरों के नए मास्टर प्लान्स तैयार किए जाएंगे। वज़ीर इत्तलात ने कहा है कि अवामी मसाइल के हल के लिए इमरान खान की क़यादत में फैसला कुन जदोजहद के आगाज का नया मरहला आइंदा माह होगा। चीन और पाकिस्तान ने इक़्तिसादी राहदारी को मुस्बत सिमत में गामजन रखने के लिए मिलकर काम करने का इरादा किया है। वज़ीर-ए-आज़म ने अवाम को ज्यादा से ज्यादा रिलीफ देने के लिए उगरा की सिफारिशात पर पेट्रोलियम मसनूआत में कम से कम इजाफे की मंजूरी दी है। पाकिस्तान ने भारत के गैर कानूनी तौर पर जेर कब्जा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौज की तरफ से एक और जाली मुकाबले में मजीद 3 कश्मीरियों के मावराए अदालत कत्ल की शदीद मजम्मत की है। भारत के गैर कानूनी जेर कब्जा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौज की जाली कार्रवाइयों में बेगुनाह नौजवानों के कत्ल के मजम्मत के लिए कल मुकम्मल हड़ताल होगी। अफगानिस्तान के शुमाली सूबे बदख्शां में आज एक कार्रवाई में 17 अस्करियत पसंद और 2 सिक्योरिटी एहलकार हलाक हो गए। और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने आइंदा माह जनूबी अफ्रीका के खिलाफ खवातीन खिलाड़ियों के एक रोजा और T20 मैचों की सीरीज के लिए 17 रुकनी टीम का ऐलान किया है। और अब खबरों की तफसील के साथ पहले आमिर हाशमी। शुक्रिया आसिफा महफूज। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने गंदम, आटे, चीनी और दालों की कीमतों में इजाफे की रोकथाम के लिए तमाम इक़दाम करने की वाज़ेह हिदायत दी हैं, क्योंकि हर गरीब खानदान के लिए ये बुनियादी अशियाए ज़रूरिया हैं। वह इस्लामाबाद में तरजीही शोबों के हवाले से एक हफ्तावार जायजा इजलास की सदारत कर रहे थे। वज़ीर-ए-आज़म ने बरामदात में इजाफे और दरामदात के लिए मकामी सतह पर मुतबादल तलाश करने पर भी जोर दिया, ताकि हिसाबात जारिया को सरप्लस किया जा सके और गैर मुल्की ज़र-ए-मुबादला पर दबाव कम किया जा सके। इजलास के दौरान वज़ीर-ए-आज़म ने नेशनल सिक्योरिटी डिवीजन के तैयार करदा ऑनलाइन एग्रीडेस्ट बोर्ड की मंजूरी दी, जो अशाए खुर्दनोश के ज़खायर की दस्तयाबी और कौमी, सूबाई और ज़िली सतह पर उनकी कीमतों की निगरानी करेगा। डैशबोर्ड मुख्तलिफ अशारियों की मदद से न सिर्फ किसी भी बहरान से बचने में कलीदी किरदार अदा करेगा, बल्कि ज़ख़ीरा अंदोज़ी और मुनाफाखोरी के खात्मे में भी मुअस्सिर साबित होगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आज दोपहर इस्लामाबाद में सहाफ़ियों को एक ब्रीफिंग के दौरान कहा कि मनसूबाबंदी के बगैर शहरों के फैलाव से बचने और ज़राई अराज़ी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाकिस्तान के तमाम बड़े शहरों के मास्टर प्लान तैयार किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि अगर मनसूबाबंदी के बगैर शहरों का फैलाव जारी रहा तो इससे मुस्तक़बिल में पाकिस्तान के लिए फूड सिक्योरिटी के मसाइल पैदा हो सकते हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि तामीराती शोबे के लिए हुकूमत के ऐलान करदा बड़े पैकेज के तहत सिर्फ पंजाब में तकरीबन 1500 अरब रुपए की लागत से इक़्तिसादी सरगर्मियों का आगाज किया जाएगा और इसके नतीजे में तकरीबन 2.5 लाख असामियां पैदा होंगी। हमारे जो शहर हैं इनके अंदर पुराने मास्टर प्लान्स हो चुके हैं, शहर इतने बढ़ चुके हैं, मास्टर प्लान्स को आउटलिव कर चुके हैं। फैसला किया गया कि सारे बड़े शहरों के ऊपर हम उनके नए मास्टर प्लान्स बनाएंगे। ये इसलिए भी जरूरी है कि शहर फैलते जा रहे हैं और फूड सिक्योरिटी के आगे पाकिस्तान को बहुत बड़ा प्रॉब्लम आ सकता है। एग्रीकल्चर आउटपुट वो कम होती जा रही है, जो कि लैंड रिकॉर्ड्स की डिजिटाइजेशन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उन्होंने कहा कि FBR के पोर्टल पर अब तक 186 तामीराती मंसूबों का इंदराज हुआ है, जबकि 163 अरब रुपए मालियत के मंसूबों पर तामीराती काम का आगाज पहले ही हो चुका है। इमरान खान ने कहा कि तामीराती शोबे की मदद के लिए बैंकों ने नए साल में 378 अरब रुपए मुख्तस किए हैं। उन्होंने कहा कि कम आमदनी वाले अफराद को 30 अरब रुपए की आनत दी जाएगी, ताकि वो सस्ते घरों की स्कीम के तहत अपने घर बनाने के काबिल हो सकें। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि 5 मरला और इससे ज्यादा रकबे के घरों के लिए 5 और 7% शरह सूद पर कर्जे दिए जाएंगे और पहले 1 लाख घरों की तामीर पर 3 लाख रुपए की ग्रांट दी जाएगी।
عمران خان نے کہا کہ رہائشی منصوبے کے جلد آغاز کے لیے وفاقی دارالحکومت پنجاب اور خیبر پختونخوا میں منظوری کا خودکار نظام متعارف کرایا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کراچی، لاہور اور اسلام آباد میں لینڈ ڈیجیٹلائزیشن آئندہ سال اگست میں مکمل ہوگی۔ اس کے علاوہ ان شہروں میں سرکاری اراضی کا ریکارڈ بھی ترجیحی بنیادوں پر مکمل کیا جا رہا ہے۔ وزیراعظم نے کہا کہ یہ امر خوش آئند ہے کہ سیمنٹ اور سٹیل کی ریکارڈ فروخت ہوئی ہے، جو تعمیراتی شعبے میں بہتری کو ظاہر کرتی ہے۔ کہ ہماری جو ریکارڈ سیمنٹ کی سیل ہوئی ہیں، اور سیمنٹ کی سیلز کا مطلب یہ ہے کہ کنسٹرکشن ایکٹیویٹی شروع ہوئی ہے پاکستان میں، اور یہ کنسٹرکشن ایکٹیویٹی کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوا جو نیگیٹو امپیکٹ پڑنا تھا اکانومی میں وہ نہیں پڑا۔ تعمیراتی صنعت کے ایک بڑے مطالبے کو پورا کرتے ہوئے وزیراعظم نے معاشی سرگرمیوں اور روزگار کے مواقع میں اضافے کے لیے فکس ٹیکس نظام کی تاریخ میں 1 سال کی توسیع کی منظوری دی۔ وزیراعظم نے اس کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ تاریخ میں آئندہ سال 31 دسمبر تک توسیع کی گئی ہے اور اسے تعمیراتی شعبے کے لیے نئے سال کا تحفہ قرار دیا، جو ملکی معیشت کو کورونا وائرس کی وبا کے منفی اثرات سے بچانے کی کنجی ہے۔ عمران خان نے سرمایہ کاروں کی جانب سے آمدنی کے ذرائع ظاہر کرنے کے لیے بھی تاریخ میں آئندہ سال 30 جون تک اور خریداروں کے لیے 31 مارچ 2023 تک توسیع کی۔ انہوں نے کہا کہ منصوبوں کی تکمیل کی تاریخ بھی 1 سال تک بڑھا دی گئی ہے۔ اطلاعات و نشریات کے وزیر شبلی فراز نے کہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے جرأت مندانہ فیصلے کرتے ہوئے ملک کی اقتصادی ترقی کے لیے درست سمت کا تعین کر دیا ہے۔ آج متعدد ٹویٹس میں انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں عوام کے مسائل حل کرنے کے لیے نئے سال میں کل سے فیصلہ کن جدوجہد کا نیا مرحلہ شروع ہوگا۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ سال 2020 عالمی سطح پر ایک مشکل سال تھا، کیونکہ کورونا وائرس کی عالمی وبا سے دنیا بھر کے صحت کے نظام اور معیشتوں کو دھچکا پہنچا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان نے وزیر اعظم کی قیادت میں لوگوں کی صحت اور روزگار کا خیال رکھتے ہوئے کورونا کے چیلنج پر بہتر طریقے سے قابو پایا۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ حکومت کو بے دخل کرنے کے لیے قائم کیا گیا حزب اختلاف کی جماعتوں کا اتحاد اپنے الگ مفادات، سوچ اور بیانی کی وجہ سے غیر مؤثر ہو گیا ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ پاکستان اور چین نے زراعت، سرمایہ کاری، ٹیکنالوجی کی منتقلی، تحقیق اور تعلیم کے شعبوں میں 2 طرفہ تعاون میں اضافے پر اتفاق کیا ہے۔ یہ اتفاقی رائے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور ان کے چینی ہم منصب وانگ جی کے درمیان ٹیلی فون پر گفتگو میں ہوا۔ شاہ محمود قریشی نے چینی وزیر خارجہ کو نئے سال کے لیے نیک خواہشات کا پیغام دیتے ہوئے تیزی سے بدلتے ہوئے عالمی منظرنامے کے تناظر میں نئے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے پاکستان اور چین کے درمیان 2 طرفہ تعاون اور روابط میں اضافے کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ امر انتہائی باعث اطمینان ہے کہ دونوں ملکوں کی قیادت چین پاکستان اقتصادی راہداری کے دوسرے مرحلے کے منصوبوں کو مکمل کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ بھارت میں مودی کی حکومت کی ہندوتوا پالیسیوں سے ایشیائی خطے میں امن و استحکام کو شدید خطرات لاحق ہیں۔ انہوں نے عالمی برادری سے بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی قابض فوج کی جانب سے کشمیریوں کے استحصال اور انسانی حقوق کی جاری سنگین خلاف ورزیوں کو روکنے کے لیے فوری کارروائی کی ضرورت پر زور دیا۔ دونوں وزرائے خارجہ نے افغانستان اور افغان قیادت کے مابین بات چیت میں امن کوششوں پر خصوصی تبادلہ خیال کیا۔ انہوں نے خطے میں امن و استحکام کے لیے ایک مشترکہ حکمت عملی اختیار کرنے اور مشترکہ کوششیں جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ پاکستان اور چین نے چین پاکستان اقتصادی راہداری کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے مل کر کام کرنے کا اعادہ کیا ہے۔ اس عزم کا اظہار چین کے شہر ارومچی میں بین الاقوامی تعاون اور رابطے کے بارے میں چین پاکستان اقتصادی راہداری کے مشترکہ ورکنگ گروپ کے دوسرے اجلاس میں کیا گیا۔ سیکریٹری خارجہ سہیل محمود اور چین کے نائب وزیر خارجہ نے مشترکہ طور پر اجلاس کی صدارت کی، جس میں گزشتہ سال اپریل میں بیجنگ میں ورکنگ گروپ کے پہلے اجلاس سے اب تک کی پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ فریقین نے اس امر پر اتفاق کیا کہ بین الاقوامی تعاون، اقتصادی ترقی اور عوامی روابط کے حوالے سے اقتصادی راہداری کو سمجھنے اور اس کے جائزے کے لیے تھنک ٹینکس، ذرائع ابلاغ اور رائے عامہ ہموار کرنے والوں کی حوصلہ افزائی کی جائے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے جاپان کے سرمایہ کاروں کو دعوت دی ہے کہ وہ پاکستان کے معیشت کے مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کے مواقع سے استفادہ کریں۔ آج اسلام آباد میں پاکستان میں جاپان کے سفیر
کونی نوری ماتاسودا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ زراعت، صنعت، کم لاگت مکانات کی تعمیر اور ماحولیاتی تحفظ کے شعبوں میں دو طرفہ تعلقات کو تعاون میں بدلنے کے وسیع گنجائش موجود ہے۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستان سیاحت کے فروغ کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہا ہے اور ہم بدھ بخشو سیاحوں کے اپنے مقدس مقامات کے دوروں کا خیر مقدم کریں گے۔ اس موقع پر جاپان کے سفیر نے افغانستان میں امن سمیت خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہا۔ انہوں نے پاکستان کے ساتھ مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعاون کو مزید توسیع دینے کے اپنے ملک کے عزم کا اعادہ بھی کیا۔ دفتر خارجہ نے آج ختم ہونے والے سال کے دوران علاقائی امن اور خوشحالی کے لیے پاکستان کی خارجہ پالیسی کے اہداف کے حصول کے لیے بھرپور انداز میں اور کامیابی سے کام کیا اور مسئلہ کشمیر کو دنیا بھر میں اجاگر کیا۔ مزید تفصیلات ہمارے اسلام آباد کے نمائندے بلال مسعود کی اس رپورٹ میں۔ دفتر خارجہ نے آج ختم ہونے والے سال کے دوران علاقائی امن اور خوشحالی کے لیے پاکستان کی خارجہ پالیسی کے اہداف کے حصول کے لیے بھرپور انداز میں اور کامیابی سے کام کیا اور مسئلہ کشمیر کو دنیا بھر میں اجاگر کیا۔ افغان امن عمل کی کامیابی کے لیے پاکستان نے امریکہ طالبان امن معاہدہ کرانے اور خطے کے امن، خوشحالی اور اجتماعی مستقبل کے لیے بین الافغان مذاکرات میں اہم کردار ادا کیا۔ معاشی سفارتکاری کے محاذ پر افریقہ کے ساتھ اشتراک عمل کی پالیسی کا آغاز کیا گیا، جس کے تحت نیروبی میں پہلی پاکستان افریقہ ٹریڈ ڈیولپمنٹ کانفرنس کا اہتمام کیا گیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے ڈیووس میں عالمی اقتصادی فورم میں اور اس کے بعد اقتصادی استحکام و ترقی کے لیے پاکستان کا ایجنڈا طے کرنے کے لیے ورچوئل کنٹری اسٹریٹجی ڈائلاگ میں شرکت کی۔ اس کے علاوہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے پاکستان کی طرف سے پیش کردہ حق خود ارادیت کی قرارداد کی منظوری دی، جس میں نوآبادیات اور غیر ملکی قبضے کا شکار افراد کے حق خود ارادیت کی متفقہ طور پر حمایت کا اعادہ کیا گیا۔ جنرل اسمبلی نے پاکستان کی جانب سے مقدس اور مذہبی مقامات کے تقدس اور مذہبی اور ثقافتی ہم آہنگی کے فروغ کے لیے بھی قرارداد کی منظوری دی۔ دنیا نے پاکستان کو ایک پرامن ملک کے طور پر تسلیم کیا، جبکہ بھارت کی ریاستی دہشت گردی اور منفی پروپیگنڈے کو بے نقاب کیا گیا۔ دفتر خارجہ نے یہ امر یقینی بنایا کہ مسئلہ کشمیر پر علاقائی کثیر الجہتی اور دو طرفہ فورمز کے ایجنڈے میں شامل رہے، جبکہ اسلام کے خلاف منفی پروپیگنڈے کی روک تھام کے لیے بھی بہت کام کیا گیا۔ دنیا بھر میں پاکستان کے سفارت خانوں نے عالمی وبا کورونا وائرس کی وجہ سے 70 ممالک میں پھنسے ہوئے 2,20,000 پاکستانیوں کو اپنے وطن واپس لا کر ملکی تاریخی میں وطن واپسی کے سب سے بڑے آپریشن میں اہم کردار ادا کیا۔ وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے ملک میں دہشت گردی کے خاتمے اور امن و امان برقرار رکھنے میں فرنٹیئر کور کانسٹیبلری کے کردار کو سراہا ہے۔ مزید تفصیلات ہمارے پشاور کے نمائندے متی اللہ سے۔ آج فرنٹیئر کانسٹیبلری ہیڈ کوارٹر پشاور کے دورے کے دوران وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا کہ شہداء کے پیکج میں اضافہ کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ایف سی کے بہادر جوانوں نے دہشت گردی کے ناسور کے خاتمے میں ہمیشہ اہم کردار ادا کیا ہے۔ وفاقی وزیر نے محدود وسائل کے باوجود ایف سی جوانوں کی خدمات اور قربانیوں کو سراہا۔ اس سے قبل کمانڈنٹ فرنٹیئر کانسٹیبلری معظم جا انصاری نے وفاقی وزیر داخلہ کو ایف سی کی پیشہ ورانہ کارکردگی کے حوالے سے آگاہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ وزیر داخلہ کے دورے سے جوانوں کے حوصلے بلند ہوئے ہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد پشاور دورے میں اہم ملاقاتیں بھی کریں گے۔ شیخ رشید احمد کا وفاقی وزیر داخلہ کا عہدہ سنبھالنے کے بعد پشاور کا پہلا دورہ ہے۔ سائنس اور ٹیکنالوجی کے وزیر چودھری فواد نے کہا ہے کہ کابینہ کمیٹی نے ابتدائی مرحلے میں چین کی کمپنی سائنو فارم سے کرونا وائرس ویکسین کی 10,20,000 خوراکیں خریدنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ایک ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ سائنو فارم کمپنی سے خریدی گئی ویکسین آئندہ سال کی پہلی سہ ماہی میں ہراول دستے کے طور پر کام کرنے والے کارکنوں کو مفت فراہم کی جائے گی۔ فواد چودھری نے کہا کہ اگر نجی شعبے کی کوئی کمپنی کسی عالمی ادارے کی منظور کی گئی ویکسین برآمد کرنا چاہتی ہے تو اسے اس کی اجازت ہوگی۔ مذہبی ہم آہنگی اور مشرق وسطی کے بارے میں وزیر اعظم کے خصوصی نمائندے حافظ محمد طاہر محمود اشرفی نے کہا ہے کہ اقلیتوں کی عبادت گاہوں پر حملے کرنے اور انہیں دھمکانے والے عناصر کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ کرک میں ہندو مندر پر حملہ افسوسناک اور قابل مذمت ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس واقعے میں ملوث مرکزی کرداروں سمیت 31 ملزموں کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ حافظ طاہر اشرفی نے کہا کہ پاکستان کا آئین اقلیتوں کے مکمل تحفظ کا ضامن ہے۔ انہوں نے کہا کہ کرک میں مندر پر حملے میں ملوث عناصر نے اسلام اور پاکستان کے تشخص کو نقصان پہنچایا ہے۔
حافظ طاہر اشرفی نے کہا کہ وزیراعظم عمران خان کی ہدایت کے مطابق وہ ہندو برادری، مقامی مسلم قیادت اور ضلع کرک کی انتظامیہ کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ وزیراعظم عمران خان نے لوگوں کو زیادہ سے زیادہ سہولت فراہم کرنے کے تناظر میں آئل اینڈ گیس ریگولیٹری اتھارٹی کے سفارشات کے خلاف پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کم سے کم ممکنہ اضافے کی منظوری دی ہے۔ اوگرا نے پیٹرول کی قیمت میں 10 روپے 68 پیسے فی لیٹر اور ڈیزل کی قیمت میں 8 روپے 37 پیسے فی لیٹر اضافے کی تجویز دی تھی۔ تاہم وزیر اعظم نے لوگوں کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کرنے کی حکومتی ترجیحات کو مد نظر رکھتے ہوئے پیٹرول کی قیمت میں 2 روپے 31 پیسے جبکہ ڈیزل کی قیمت میں 1 روپیہ 80 پیسے فی لیٹر اضافے کی منظوری دی۔ اسی طرح اوگرا نے مٹی کے تیل کی قیمت میں 10 روپے 92 پیسے جبکہ لائٹ ڈیزل کی قیمت میں 14 روپے 87 پیسے اضافے کی سفارش کی ہے۔ اس کے برعکس مٹی کے تیل کی قیمت میں 3 روپے 36 پیسے اور لائٹ ڈیزل کی قیمت میں 3 روپے 39 پیسے اضافے کی منظوری دی گئی۔ یہ خبریں ریڈیو پاکستان سے نشر کی جا رہی ہیں۔ پاکستان نے بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں بھارتی قابض فوج کے ایک اور جعلی مقابلے میں مزید 3 بے گناہ کشمیریوں کو ماورائے عدالت قتل کرنے کی شدید مذمت کی ہے۔ دفتر خارجہ کے ترجمان زاہد حفیظ چودھری نے ایک بیان میں بھارتی فوج کی جانب سے کشمیریوں کے ماورائے عدالت قتل عام کی تحقیقات کے لیے اندرونی جانچ پڑتال کے تحت آزادانہ انکوائری اور گھناؤنے جرائم میں ملوث مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے پاکستان کی اپیل کا اعادہ کیا۔ سال 2020 کے دوران بھارتی قابض فوج نے ریاستی دہشت گردی کی سنگین کارروائیوں کے تحت جعلی مقابلوں اور تلاشی کی کارروائیوں میں خواتین اور بچوں سمیت 300 سے زائد بے گناہ کشمیریوں کو شہید کر دیا۔ اسی عرصے کے دوران 750 کشمیریوں کو شدید زخمی جبکہ 2770 بے گناہ کشمیریوں کو جبری گرفتار کیا گیا اور 922 گھروں کو تباہ کر دیا گیا، جو کشمیریوں پر ڈھائے جانے والے مسلسل مظالم کا حصہ ہے۔ دفتر خارجہ نے کہا کہ حال ہی میں بھارتی قابض فوج کی جانب سے شوپیاں میں ماورائے عدالت قتل کے متاثرین کی لاشوں کے ساتھ ہتھیار رکھ کر انہیں مسلح جنگجو قرار دینا پریشان کن اور انسانیت کی توہین ہے۔ ترجمان نے کہا کہ پاکستان نے اس امر پر مسلسل زور دیا ہے کہ بھارتی قابض فوج کی جانب سے انسانی حقوق کی سنگین اور منظم خلاف ورزیاں اقوام متحدہ کے انکوائری کمیشن کی تحقیقات کی متقاضی ہیں، جیسے انسانی حقوق کے لیے اقوام متحدہ کے ہائی کمشنر کے دفتر نے اپنی 2018 اور 2019 کی رپورٹ میں تجویز کیا ہے۔ انہوں نے اعادہ کیا کہ بین الاقوامی نگرانی کے بغیر کی جانے والی تحقیقات کبھی انصاف کا معیار پر پورا نہیں اتر سکتی۔ اقوام متحدہ میں سال 2020 کے دوران پاکستان نے بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں مسلسل فوجی محاصرے اور انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کو بے نقاب کرنے پر خصوصی توجہ دی ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے ایک ویڈیو پیغام میں کہا ہے کہ کشمیریوں کی جدوجہد آزادی کے لیے قانونی، سیاسی اور اخلاقی مقدمے کی بنیاد اس دن رکھ دی گئی تھی جب پاکستان کی جانب سے لوگوں کو حق خود ارادیت دینے سے متعلق پیش کی گئی قرارداد کو جنرل اسمبلی نے متفقہ طور پر منظور کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ سلامتی کونسل نے مقبوضہ جموں کشمیر کی صورتحال پر سال میں 2 مرتبہ غور کیا اور بھارت کی ریاستی دہشت گردی کو مسلسل بے نقاب کیا گیا ہے۔ منیر اکرم نے کہا کہ ہم اقوام متحدہ کے نظام کے لیے شناخت چرانے کو ٹیکنالوجی کے غلط استعمال اور جعلی کارروائیوں کے ذریعے بھارت کے بے بنیاد پروپیگنڈے سے پیدا ہونے والے گمراہ کن معلومات پھیلانے والے نیٹ ورکس کی روک تھام کے لیے بھی کام کر رہے ہیں۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں بھارتی فوجیوں کی طرف سے بے گناہ کشمیری نوجوانوں کے جعلی مقابلوں میں قتل کی مذمت کے لیے کل مکمل ہڑتال کی جائے گی۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق ہڑتال کی کال کل جماعتی حریت کانفرنس نے دی ہے۔ نماز جمعہ کے بعد بھارت کے خلاف اور آزادی کے حق میں مظاہرے کیے جائیں گے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے سری نگر سے جاری ایک بیان میں یہ بات زور دے کر کہی کہ بھارتی مظالم کے باوجود ہر کشمیری آزادی کے حصول کے لیے پرعزم ہے۔ یاد رہے کہ بھارتی فوجیوں نے بدھ کے روز سری نگر کے علاقے لاوی پورہ میں 3 کشمیری نوجوانوں کو ایک جعلی مقابلے میں شہید کیا تھا۔ افغانستان کے شمالی صوبے بدخشاں میں آج ایک کارروائی میں 17 عسکریت پسند اور 2 سیکیورٹی اہلکار ہلاک ہو گئے۔
बोस्निया हर्जगोविना में जनूबी एशिया और दूसरे इलाकों से आने वाले तकरीबन 900 तारकीन वतन को कैंप जेल जाने के बाद मुनासिब जगह न होने के बायस शदीद सर्दी का सामना है। ये लोग मुल्क के शिमाल मगरबी इलाकों में लीपा कैंप में मुकीम थे, जो उन्हें फौजी बैरिक्स में मुंतकिल करने के लिए तनाज़े के दौरान गुज़श्ता हफ्ते आतिशज़दगी का शिकार हो गया था। बरतानिया की जानिब से अपने करीब तरीन हमसायों के साथ तकरीबन निस्फ सदी पर मुहीत हंगामा खेज ताल्लुकात को ख़त्म करते हुए यूरोपी कस्टम्स यूनियन और सिंगल मार्केट छोड़ने के बाद ब्रेग्जिट आज हकीकत बन गया। बरतानिया के वज़ीर-ए-आज़म बोरिस जॉनसन ने, जिनका ब्रेग्जिट की तश्कील में नुमाया किरदार है, कहा कि पार्लियामेंट के अरकान की जानिब से यूरोपी यूनियन के साथ उनके कारोबारी मुआहदे की मंजूरी के फौरन बाद बरतानिया की तकदीर अब हमारे हाथों में है। दुखों और मसाइब पर मुश्तमिल 2020 के बाद दुनिया नए साल 2021 का खैर मकदम कर रही है, जबकि ख़त्म होने वाले साल में कोरोना वायरस की वबा के बायस 17 लाख से ज़ायद अफराद लुक़्मा-ए अजल बने और वायरस की दूसरी लहर के बायस मुख्तलिफ मुल्कों में लॉकडाउन और पाबंदियाँ आयद की गईं। कोरोना वायरस से महफूज न्यूजीलैंड ने सबसे पहले साल 2021 को खुशामदीद कहा, जहाँ ऑकलैंड में स्काई टावर पर ज़बरदस्त आतिशबाजी की गई। ऑस्ट्रेलिया में भी नए साल का आगाज सिडनी हार्बर पर आतिशबाजी से हुआ, ताहम लोगों को वहां इकट्ठे होने की इजाजत नहीं दी गई। आप सुन रहे हैं रेडियो खबरनामा। अब पेश है खेलों की खबरें। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की खवातीन की कौमी इंतखाबी कमेटी ने जनूबी अफ्रीका के खिलाफ एक रोज़ा और T20 सीरीज के लिए 17 खिलाड़ियों के स्क्वाड का ऐलान किया है। सीरीज के लिए जवेरिया खान टीम की कप्तान होंगी। पाकिस्तानी टीम अपना पहला एक रोज़ा मैच आइंदा माह की 20 तारीख को बुरबन में खेलेगी। पाकिस्तान विमेन क्रिकेट टीम की कप्तान बिस्मा मारूफ खानदानी वजूहात की बुनियाद पर दौरा जनूबी अफ्रीका से दस्तबरदार हो गईं। ख्याल रहे कि पाकिस्तान विमेन क्रिकेट टीम का दौरा जनूबी अफ्रीका अगले माह शेड्यूल है। दौरा 3 एक रोज़ा और 3 T20 पर मुश्तमिल है। PSL 6 में तमाशाइयों को स्टेडियम आने की इजाज़त मिल सकती है। इस अमर का इजहार PCB के डायरेक्टर हाई परफॉर्मेंस नदीम खान ने नेशनल स्टेडियम कराची में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए किया। उन्होंने कहा कि फरवरी से शुरू होने वाले PSL 6 में तमाशाइयों के लिए दरवाजे खुल सकते हैं, ताहम तमाशाइयों को इजाज़त मिलने का दारोमदार कोरोना की सूरत हाल पर है। पाकिस्तान साइकिलिंग फेडरेशन ने पाकिस्तान आर्मी और वापडा के साइकिलिस्ट से 1 साला पाबंदी हटा ली है और अब वो बैनुल-अक़वामी और कौमी इवेंट्स में हिस्सा ले सकेंगे। पाकिस्तान साइकिलिंग फेडरेशन के सरबराह सैयद अजहर शाह ने इस्लामाबाद में ज़राए अबलाग से गुफ्तगू करते हुए कहा कि फेडरेशन से मुंसलिक तमाम यूनिट्स को साइकिलिस्ट के लिए ट्रेनिंग कैंप्स के इनेकाद की हिदायत की गई है। उन्होंने कहा कि ट्रायल्स में साइकिलिस्ट की कारकर्दगी की बुनियाद पर कौमी दस्ते का इंतखाब किया जाएगा। खेलों की खबरें आपने सुनी और अब हम बुलेटिन में शामिल करेंगे तिजारती खबरें। इस्लामाबाद के ऐवान सनअत तिजारत के कायम मकाम सदर फातिमा अजीम ने पाकिस्तान और जमहूरियत जिबूती पर जोर दिया है कि वो दो तरफा तिजारत के फ़रोग़ और मुआशी ताल्लुकात के फ़रोग़ पर तवज्जो दे, क्योंकि दोनों मुल्कों के दरमियान कई अशिया की तिजारत के मौक़े हैं। लाहौर के ऐवान सनअत तिजारत के सदर मियां तारिक मिसबा ने कहा है कि नए साल पर मुल्क में तरक्की खुशहाली के नए दौर का आगाज़ होगा और हुकूमत ताजिर बरादरी के ताउन से मुआशी अहदाफ हासिल करेगी। आज लाहौर में एक बयान में उन्होंने कहा कि साल 2020 सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए आजमाइश का साल था। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज तेजी का रुझान देखा गया कि SC 100 इंडेक्स 60 पॉइंट्स के इजाफे के बाद मार्केट के अख्ताम पर 43,755 पॉइंट्स पर बंद हुआ। नेशनल बैंक के ऐलान के मुताबिक रुपये और दीगर गैर मुल्की करेंसियों के दरमियान शरह तबादला रही। अमरीकी डॉलर कीमत खरीद 158 रुपये 70 पैसे और कीमत फरोख्त 162 रुपये 41 पैसे। पाउंड स्टर्लिंग 216 रुपये 6 पैसे और 221 रुपये 13 पैसे। यूरो 195 रुपये 5 पैसे और 199 रुपये 64 पैसे और सऊदी रियाल कीमत खरीद 42 रुपये 27 पैसे और कीमत फरोख्त 43 रुपये 35 पैसे। आज कराची में 10 ग्राम सोने की कीमत 97,737 रुपये रही। आप सुन रहे हैं रेडियो खबरनामा। अब हम चलते हैं फन की दुनिया में।
सीनियर अदाकार मंजर सहबाई कहते हैं कि अपनी आरामदेह और सुकून से भरपूर जिंदगी से निकलकर अपने डर का मुकाबला करें। मंजर सहबाई ने समाजी राबते की वेबसाइट इंस्टाग्राम पर अपनी एक तस्वीर पोस्ट की है जिसमें वो कुछ बयान करते नजर आ रहे हैं। सीनियर अदाकार ने अपनी इस तस्वीर को एक मानी खेज कैप्शन देते हुए लिखा कि आप अपनी आरामदेह और सुकून से भरपूर जिंदगी से निकलें और अपने डर का मुकाबला करें। उन्होंने कहा कि वो काम करें जो आप माजी में नहीं कर सके और वो मुश्किल तरीन काम करें जिन्हें करने की बहुत ज़रूरत है। अदाकार अदनान सिद्दीकी का कहना है कि दुनिया भर में मेरे जैसे अधेड़ उम्र के लोग हीरो आते हैं सिवाय पाकिस्तान के। अदनान सिद्दीकी ने हाल ही में बरतानवी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू देते हुए अपने मेगा हिट सीरियल में मेरे पास तुम हो समेत फिल्मों में अदाकारी करने के हवाले से कई बातें की। अदनान सिद्दीकी पाकिस्तानी टीवी का जाना पहचाना नाम है और कई ड्रामों में यादगार परफॉर्मेंस दे चुके हैं, ताहम वो पाकिस्तानी फिल्मों में नजर नहीं आते। इस हवाले से अदनान सिद्दीकी का कहना था कि उन्हें खुद समझ नहीं आता कि उन्हें फिल्म की पेशकश ही नहीं की जाती। रेडियो खबरनामे में अब हम शामिल करेंगे साइंस की दुनिया से कुछ खबरें। सर्दियों की आमद के साथ ही नज़ला, जुकाम, बुखार और खांसी आम बीमारियां बनकर सामने आती हैं जिनसे हर दूसरा फर्द मुतासिर नजर आता है। इनके अलावा ठंड के सबब दीगर अलामात जैसे सर दर्द, सर्दी लगना, जिस्म दर्द और नाक बहना मौसम सरमा का दौरानिया मुश्किल बना देती हैं। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक नज़ला जुकाम में आपको भरपूर ग़िज़ाइयत और क़ुव्वत मुदाफ़ियत मजबूत रखने की ऐसा ज़रूरत होती है ताकि नज़ला और जुकाम के वायरस से लड़ने के लिए दरकार ताकत हासिल की जा सके। एक नई तिब्बी तहकीक से इंकशाफ हुआ है कि जो लोग रात को देर से सोते हैं और सुबह देर से उठते हैं उनके क़ब्ल अज़ वक्त मरने के इम्कानात ज़्यादा हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 4 लाख से ज़ायद अफराद पर की जाने वाली तहकीक से पता चला कि सुबह जल्दी उठने वालों की निस्बत रात को देर तक जागने वालों में जल्दी मरने का इम्कान 10% ज़्यादा होता है। और अब मुल्क भर में ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते हैं आसिफा महफूज से। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि शुमाली बलोचिस्तान, शुमाली इलाकाजात, कश्मीर और बालाई खैबर पख्तूनख्वा में शदीद सर्द रहा। महकमे मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। पंजाब के मैदानी इलाकों और बालाई सिंध में शदीद धुंध पड़ने, जबकि पंजाब के बाज़ मैदानी इलाकों में सुबह के औकात में कोहर पड़ने की तवक्को है। आज रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जे हरारत अस्तोर लेह -12, गूपस स्कर्दू -11, काला -10, हुंजा -8, कोयटा बगरूट -7, किलगित -6, पारा चनार दालबंदीन यौब -5, दीर मालम जब्बा कल्लात और रावलाकोट में -4 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। आज चंद बड़े शहरों में रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जे हरारत ये रहे। इस्लामाबाद में -1 डिग्री सेंटीग्रेड, लाहौर 3, पिशावर और मुजफ्फराबाद 1, कराची 8, कोयटा -7, मरी -2, जबकि श्रीनगर -4 और जम्मू 3 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और अब आखिर में अहम खबरों का खुलासा एक मरतबा फिर सुन लीजिए। वज़ीर-ए-आज़म ने गंदम, आटे, चीनी और दालों की कीमतों में इजाफे की रोकथाम के लिए तमाम मुमकिन इक़दाम करने की वाज़ेह हिदायत दी हैं। इमरान खान ने आज सपहर इस्लामाबाद में सहाफ़ियों को ब्रीफिंग देते हुए कहा है कि शहरी आबादी में बगैर मनसूबाबंदी इजाफे से बचने के लिए पाकिस्तान के तमाम बड़े शहरों के नए मास्टर प्लान्स तैयार किए जाएंगे। वज़ीर इत्तलात ने कहा है कि अवामी मसाइल के हल के लिए इमरान खान की क़यादत में फैसला कुन जदोजहद के आगाज का नया मरहला आइंदा माह शुरू होगा। चीन और पाकिस्तान ने इक़्तिसादी राहदारी को मुस्बत सिमत में गामजन रखने के लिए मिलकर काम करने का इरादा किया है। खबरनामा आपने सुना। पैनल इंजीनियर थे आदिल इफ्तिखार, सुपरवाइजर शोबे उर्दू चौधरी ज़मीर अशरफ, मुदीर होम डेस्क गजनफर अजीज खोखर, मुदीर फॉरेन डेस्क नूर हुसैन चंद, मुदीर खेल की खबरें नूर हुसैन चंद, मुदीर तिजारती खबरें कबल शमीम, मुदीर साइंस और फन की खबरें और कोऑर्डिनेशन एडिटर आयशा इफ्तिखार, मुदीर आला लियाकत सईद, निगरान आला अब्दुल हादी मायार। पेशकश शोबे खबर रेडियो पाकिस्तान।
मजीद खबरों और तजज़ियों के लिए आइए हमारी वेबसाइट पर radio.gov.pk। और आप रेडियो पाकिस्तान के ऑफिशियल फेसबुक पेज रेडियो पाकिस्तान न्यूज़ पर खबरनामे की बराह रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाहिजा कर सकते हैं। इसी के साथ आमिर हाशमी और आसिफा महफूज को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।